बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िया सबात से मैं हिकमत रिजवा आपसे दरख्वास्त है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, जो इस वक्त जंगी सूरत हाल है मशरिक़ वस्ता, खलीजी ममालिक और इसके साथ साथ पाकिस्तान और दीगर जो है वो अपडेट अब इस हद तक पहुँच चुकी है कि उसमें वो एदाद-ओ-शुमार, किसने कितना हमला किया, कितने मारे, वो अब मान ही नहीं रखते। अब ये है कि जो अमेरिका, इज़राइल, ईरान के दरमियान जो एक जंग है, वो ऐसे मरहले में है जिसमें अब सिर्फ ये देखा जाना है कि अमेरिका की जो शिकस्त हुई है, वो किस तरह से उसको हज़म करता है, किस तरह से झूठ बोलता है या कैसे पीछे हटेगा। ईरान जो मुसलसल आज 15वां दिन है और उसने अपनी 49 लहर जो ईरान के इज़राइल के ऊपर हमला किया मिज़ाइलों का, उसमें बहुत बड़ी तबाही हुई और इतनी तबाही हुई है कि जो वहाँ से रिपोर्ट करने वाले हैं, मुख्तलिफ जो ज़राए हैं, वो ये बताते हैं कि इससे पहले इतना बड़ा नुकसान नहीं हुआ जितना अब नुकसान ईरान ने इज़राइल का किया। लेकिन इसमें भी देखना ये है कि ईरान मज़ीद इसको किस तरह से सस्टेन कर पाएगा और कहाँ तक आगे ले जाएगा। बयानात की हद तक देखें तो डोनाल्ड ट्रंप के बयान तो ऐसे हैं जैसे हर मिनट के बाद बदलते हैं। जिस तरह से ईरान अपने मिज़ाइलों की जो हैयत है, मिज़ाइलों की जो मॉडल है, मिज़ाइलों की जो सलाहियत है वो बदलता है और हर गुज़रते लम्हे ईरान एक नई जदीद टेक्नोलॉजी के साथ लैस मिज़ाइल को या ड्रोन को इसराइल के ऊपर या दीगर जो उसके तादी ममालिक हैं अमेरिका के, उनके ऊपर फायर करता है। इसी तरह से ट्रंप भी हर गुज़रते लम्हे ये समझता है कि मैंने सब कुछ फ़तह कर लिया, मैं जीत गया, अब हमने तबाही कर दी, अब हम ऐसा कर रहे हैं। लेकिन इसमें देखना ये है कि जिस तरह से वो ज़मीनी हमले की कोशिश करने की कोशिश कर रहा है और उसका जो ट्रंप का या अमेरिका का या इत्तेहादियों का ये कोशिश है कि वो जो अबनाए हुर्मुज़ के करीब जो जज़ीरा है उसे काबू करके वहाँ से तेल की जितनी भी तफसील होती है उसे रोका जाए और वो एरिया सारे का सारा कंट्रोल में लिया जाए जो जहाज़ रुके हुए हैं। लेकिन दूसरी तरफ बौखलाहट यहाँ से भी नज़र आती है। वो अपने आप को पूरी दुनिया का सुपर पावर कहने वाला, वो अपने आप को नाखुदा कहने वाला अब इस हद तक पहुंच चुका है कि एक निहत्ते ईरान के साथ लड़ने के लिए पूरी दुनिया से वो अपील कर रहा है कि आप आएँ और मेरा साथ दें। फ्रांस, जापान, जर्मनी, इस तरह से बड़े बड़े ममालिक को ये कहता है कि आप आएँ और आप मेरा साथ दें। यहाँ से आप अंदाज़ा कर लें कि किसकी क्या पोजीशन है। और दूसरी तरफ ईरान, जैसे रात को भी मैंने कहा था कि ईरान एक तरफ मिसाइल के बदले मिसाइल फायर कर रहा है और दूसरी तरफ जो ईरान की जिस चीज़ को हिट करेंगे, चाहे वो तेल की तनसीबात हों, शहरी इलाके हों, फौजी तनसीबात हों या फिर कोई और इस तरह से एरिया जो इत्तेहादी ममालिक हैं उसे नुकसान पहुँचाते हैं, तो ईरान भी वापस उन ही एरियो पे, उन ही जैसे एरियो पे हिट करता है। तनसीबात इधर हैं, तनसीबात उधर हैं, फ़ौजी इधर हैं, फ़ौजी उधर हैं। तो बयानात की हद तक भी इसी तरह से ईरान भी साथ-साथ चल रहा है। इसका मतलब कि ईरान मुकम्मल तौर पर अपने होश व हवास के साथ ये स्ट्रैटेजी अपनाए हुए है कि टिट फॉर टैट करना है, अदले का बदला करना है। और ईरान ने अब ये कहा कि वो जहाज़, वो ममालिक जो चाइना करेंसी के अंदर तेल खरीद सकते हैं, वो आएँ और यहाँ से अपना जहाज़ लेकर चले जाएँ। इसका मतलब ये हुआ कि ईरान अब अमेरिका तो दूर की बात है, अमेरिकी डॉलर को भी एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है। और दूसरी तरफ जो ट्रंप है, लग ये रहा है कि वो अब अकेला रह गया है, क्योंकि बहुत सी ऐसी तस्दीकें आ चुकी हैं, बहुत से ऐसे ज़राए ने ये बताया है, कुछ ऐसे रिपोर्टर हैं, कुछ ऐसे शवाहिद हैं, कुछ ऐसी दलीलें हैं, जिससे अब ये लगता है कि जो इज़राइल का नेतन्याहू जिसे बहुत ख़ारिश थी कि किसी न किसी तरह से वो ये करके उसने ट्रंप को भी आगे किया और ईरान के साथ जंग छेड़ी, वो उसी हमले में मारा गया जिसमें ईरान अब दावा कर रहा है। और इसी हवाले इसी बात को सामने रखें तो शायद कि ट्रंप अब समझ चुका है कि मैं
ہی ہوں، اب میں سب کچھ اپنے اوپر ہی لیتا ہوں، اور اس نے یہ آگے وہی کچھ کرنا شروع کیا جو اس کی مرضی آتی ہے۔ اور اب یہ بھی باتیں آ رہی ہیں کہ اسرائیل کے اندر جس طرح سے نشانے بنائے جا رہے ہیں بلڈنگوں کو، بنکرز کو، تباہی ہو رہی ہے، یہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی۔ اب وہ جو انٹرسیپٹ، وہ جو ایئر ڈوم، وہ میزائل کو روکنا، وہ یہ لیئر، وہ حفاظتی، وہ یہ دفاعی نظام، یہ سارے کے سارے بہت پیچھے رہ گئے، اور اب ان کا کوئی نام و نشان ہی نہیں ہے۔ ایران کا جو سب سے بڑا اس وقت اسرائیل کے ساتھ ساتھ جو دوسرا ہدف ہے، وہ جو خلیجی ممالک ہیں، اس میں یو اے ای ہے، دبئی ہے، قطر ہے، یہاں سے امریکہ کے جہاز، میزائل، ڈرون اڑتے ہیں اور ایران کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں۔ اور ایران کا سب سے بڑا اس وقت اگر یو اے ای کے اندر جو نشانہ ہے وہ یہی ہے کہ یو اے ای میرے خیال میں شاید اسرائیلیوں کا اتحادی بھی ہونے کے ساتھ ساتھ اس کا کچھ پارٹنر بھی ہے۔ اور اس کے ساتھ ایران کی جو لیڈرشپ ہے، چاہے وہ سیاسی لیڈرشپ ہے، فوجی لیڈرشپ ہے، یا دفاعی لیڈرشپ ہے، جو ان کے سینئرز ہیں، وہ وقفے وقفے سے عوام کے ساتھ سامنے آتے ہیں، اپنی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ ہم یہاں ہیں، اپنی عوام کے ساتھ ہیں، زندہ ہیں، کسی نے جہاز بک نہیں کیا، کوئی بیرون ملک نہیں بھاگا، مریں گے تو یہیں رہیں گے، مریں گے ادھر ہی ہوں گے، ہم اپنی سرزمین نہیں چھوڑیں گے۔ تو یہ بھی وہ چیز ہے جس سے ایران کی جو عوام ہے ان کو حوصلہ ملتا ہے، اور یہ اس چیز سے زیادہ جذبہ آتا ہے کہ اگر ہمارے لیڈر ہمارے ساتھ ہیں تو ہم بھی ان کے ساتھ ہی رہیں گے۔ آج 15 مارچ ہے اور اسلامی فوبیا کا عالمی دن ہے۔ پاکستان بدقسمتی کہیں، افسوس کہیں، یا کچھ بھی کہہ لیں کہ پاکستان کے اندر پچھلے کئی دہائیوں سے ہے، لیکن جو پیک پہ جب چیز سامنے آئی تو پچھلے 3 سالوں سے ہے کہ پاکستان کے اندر ایک ایسی سوچ، ایک ایسی رجیم ہے جو کہیں نہ کہیں کمپرومائزڈ ہوتی ہے، اور وہ ایک مرکزی نقطے کے ساتھ جڑ کر یہ چاہتی ہے کہ اس کے علاوہ دنیا کا کوئی بندہ نہ ہو، جو کچھ ہوں میں ہی ہوں۔ یہ جو ہم بھاشن دیتے رہتے ہیں، قیامت، اللہ کی لاٹھی اور فلانا اور عذاب اور یہ پوچھے گا وہ پوچھے گا، یہ ان کے لیے سب بے معنی ہیں۔ آج مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ جو اردلی ہیں، یہ جو خواجے ماجے ہیں، یہ جو رجیمز کی صورت میں جو فارم 47 کے یہاں مسخرے ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی تقریبوں میں کیا کہیں گے؟ اسلام فوبیا، دنیا بھر میں اسلام امن کا درس دیتا ہے، اسلام دہشت گردی کو کنڈم کرتا ہے، اسلام نے کہیں بھی انسانیت کی توہین نہیں کی، یہ جو دہشت گرد ہے ان کی کوئی مذہب، کوئی فلانا نہیں ہوتا۔ کس نے اس عالمی دن کو ریکگنائز کروایا؟ اس عمران خان نے، جس کو آپ نے بے گناہ بند کیا ہوا ہے، بغیر کسی وجہ کے بند کر رکھا ہے۔ اور اسی سے یہ بھی بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو اصل بات وقت کے ساتھ ساتھ سامنے آتی ہے وہ یہی ہے کہ ان سب کو جس طرح سے امریکہ اسرائیل کو ایک ڈر ہے کہ ایران اگر صحیح رہا تو ہم پہ حملہ کر دے گا، ایران ہمارے اوپر بم مار دے گا، ایران اسرائیل پہ قبضہ کر دے گا، ایران پتہ نہیں کیا سے کیا کر دے گا، لہٰذا اسے اٹھنے نہ دو۔ یہی کچھ پاکستان کے اندر عمران خان کے ساتھ بھی ہے۔ وہ باہر نکلے گا، وہ اس کو نہیں چھوڑے گا، وہ اس کو ختم کر دے گا، اس کو پھانسی پہ لٹکوا دے گا، وہ باہر نکلے گا، اس کی دولت ختم ہو جائے گی، اس کی بادشاہی ختم ہو جائے گی، وہ باہر نکلے گا، وہ سب کو ایک کٹہرے میں لے کے آئے گا، رول آف لا ہو جائے گا، بس بند رکھو اور باہر بھاشن دیں، ہم فن خان ہیں، اسلام کے چیمپئن ہیں، انسانی حقوق کے چیمپئن ہیں، ہم سے بڑا کوئی انسانی حقوق کا علمبردار نہیں۔ لیکن دوسری طرف بات وہی ہے کہ 12 ارب کے جہاز لے کر کبھی خود فضاؤں میں لنچ کرو، کبھی خود فضاؤں میں ویلنٹائن ڈے بناؤ، اور کبھی اپنی اولاد کو بھیجو، جاؤ ہنی مون بناؤ۔ ہمیں تو خیر جو عام آدمی ہے، ہم صرف اس لیے بات کرتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں تاریخ کے اندر یہ چیز بھی ریکارڈ ہوگی
لیکن افسوس ہوتا ہے ان لوگوں پہ جو جانتے بھی ہیں، جو سمجھتے بھی ہیں، جو دیکھتے بھی ہیں، بولتے نہیں کہ یہ کس قسم کی بدماشی ہے، یہ کس قسم کا بات وہ پھر الطاف حسین والی آتی ہے، یہ کیا چیز چل رہی ہے یہاں پہ؟ کوئی یعنی کہ باپ کی کھیتی بنا کے رکھا ہوا ہے چند لوگوں نے اس ملک کو، جس طرف سے چائے لوٹو، جس طرف سے چائے کھاؤ اور کوئی پوچھنے والا نہیں۔ اتنی کیا خوف ہے، اتنا کیا ڈر ہے اس کے اندر؟ اور جس طرح سے حیرت کی بات ہے کہ ایران کے اوپر امریکہ نے کیوں حملہ کیا؟ کیا بھائی اسے کیا ڈر تھا؟ تو کون ہوتا ہے کہ تو آ کے حملہ کر کے اسے کہے کہ میں اسے تہس نہس کر دوں گا، مار دوں گا، یہ نہیں ہونے دوں گا، پٹرول نہیں بیچنے دوں گا، فلانی پابندی، یہ پابندی؟ بڑی عجیب قسم کی بات ہے، اور یہی کچھ پاکستان کے اندر چل رہا ہے۔ ایسے ایسے یہاں پہ عجیب قسم کے کارنامے دیکھنے کو سامنے آتے ہیں جو شاید بندہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ لیکن چلیں، پھر بات وہی ہے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو ان کی شر سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو ان کے ظلم سے محفوظ رکھے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔